दुनिया के अंदर बहुत से निज़ाम आए हैं मईशत को संभाला देने के लिए और लोगों की फलाह बहबूद के लिए। और जितने भी माशी निज़ाम आए हैं, हर माशी निज़ाम वालों ने बड़े अच्छे अच्छे नारे लगाए, बड़ी तारीफ़ की अपने निज़ामों की, लेकिन वो सारे सिर्फ नारे की हद तक थे। अंदर से वो सारे निज़ाम खोखले निकले हैं। जिस तरह आजकल सरमायादाराना निज़ाम चल रहा है कि अमीर से अमीर तर होता जा रहा है और गरीब गरीब तर होता जा रहा है। जो शरीयत इस्लाम ने निज़ाम दिया है वो सिर्फ नारा नहीं है, बल्कि अमली तौर पे अल्लाह ताला ने जो निज़ाम दिया है उसके अंदर अमीर और गरीब के दरमियान में राब्ता कायम रखा गया है। उसके अंदर अमीर गरीब को बराबर नहीं किया गया। शरीयत इस्लाम ने जो माशी तौर पे हमें निज़ाम दिया है ज़कात की सूरत में, उसके अंदर दुनियावी जिस तरीके पे टैक्स लगाए जाते हैं वो निज़ाम नहीं रखा गया है और गरीब को थोड़ा सा ऊपर किया है ताकि दोनों एक दूसरे के करीब आ जाएं। और शरीयत ने जो उसूल रखा है माल के अंदर वो जमा का नहीं रखा कि बंदा माल जमा करता रहे जमा करता रहे जमा करता रहे, बल्कि तकसीम का उसूल रखा है कि साल के अंदर ज़कात दी जाती है, फिर उसके बाद जब ईद का मौका आता है फिर फितराना दिया जाता है, फिर 2 महीने के बाद ईद उल अज़हा का दिन आता है, फिर हुक्म है कि आप जानवर ख़रीदें, ज़िबा करें, गरीबों में तकसीम करें। जब भी आपको कोई गरीब मिले, यतीम मस्कीन मिले, बीमार किसी गरीब के बारे में पता चले, आप उसका इलाज करें, उसके लिए दवा दारों का इंतज़ाम करें। ये शरीयत की तरफ से अमीर और गरीब को करीब करने के लिए ही ये सारा निज़ाम हमें दिया गया है कि जहाँ पे काम करने वाले की मेहनत ज़्यादा है वहाँ पे अल्लाह ताला ने ज़कात का हिस्सा कम रखा है, और जहाँ पे मेहनत कम की जाती है वहाँ पे अल्लाह ताला ने ज़कात का निसाब, ज़कात का हिस्सा बढ़ा के रखा है। इस तरीके पे रिकाज उसको कहा जाता है जो इंसान को अचानक कोई ख़जाना मिल जाए। मकान खोदने के लिए, बनाने के लिए आप कोई चीज़ खोद रहे थे, जगह खोद रहे थे, मकान बनाने के लिए खुदाई कर रहे थे, अंदर से ख़जाना मिल गया, या आलात के ज़रिए से आप घूम रहे थे, आपको पता चला, आले ने बताया कि यहाँ पे कोई कीमती धात वगैरह मौजूद है, आपने उसकी खुदाई करके निकाल लिया, इसको रिकाज कहा जाता है, मदफून ख़जाना। अब उसके अंदर इंसान की मेहनत कम लगती है, तो शरीयत कहती है कि अब इसके अंदर आप 5वां हिस्सा बैतुल माल में जमा करें या गरीबों को दें। 4 हिस्से आपकी हैं क्योंकि आपने ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी आपको, और बाकी 5वां हिस्सा आपने बैतुल माल में जमा कराना है। फिर उसके बाद आगे देखें खेती बाड़ी को। खेती बाड़ी के अंदर थोड़ी मेहनत ज़्यादा होती है बनिस्बत उस रिकाज के। यहाँ पे काश्तकार को पहले ज़मीन तैयार करनी पड़ती है, फिर उसके अंदर पानी रोकने के लिए मंडीरें देनी पड़ती हैं, फिर जब ज़मीन तैयार हो जाती है फिर उसके अंदर बीज डालना पड़ता है, फिर उसके बाद उसकी रखवाली है, जड़ी बूटियों का ख्याल है, फिर उसके बाद उसको कटाई है, फिर कटाई के बाद उसको साफ़ करना है। तो उस किसान की मेहनत ज़्यादा है बनिस्बत उस रिकाज अचानक मिलने वाले ख़जाने के। इसलिए अल्लाह ताला ने खेती बाड़ी के अंदर जो इंसान की ज़री चीज़ें हैं उसके अंदर अल्लाह ताला ने उशर रखा है। रिकाज के अंदर 5वां हिस्सा था और काश्त के अंदर अल्लाह ताला ने 10वां हिस्सा रखा है कि 9 हिस्से आपके हैं, काश्तकार के हैं, 10वां हिस्सा आपने बैतुल माल में जमा कराना है या फिर आपने गरीबों के अंदर तकसीम करना है। तो यहाँ पे मेहनत ज़्यादा थी तो अल्लाह ताला ने जो ज़कात है वो बनिस्बत रिकाज के आदी कर दी है। और फिर जहाँ नहरी इलाके हैं, जहाँ पे आबियाना होता है, वहाँ पे फिर अल्लाह ताला ने उशर जो है वो उससे भी निस्ब होता है, 20वां हिस्सा देना पड़ता है 10वें के बजाय। और उससे आगे देखें तिजारत को, तिजारत के अंदर ताजिर की मेहनत काश्तकार से भी बनिस्बत ज़्यादा होती है कि वो पहले माल मंगवाता है, फिर उसको सोचना पड़ता है कि माल ख़रीदूँ मैं कहाँ से, कि जहाँ पे मेयार भी सही हो, मिकदार भी पूरी हो और चीज़ भी अच्छी हो, ताकि लोग जो है उसको देख के ख़रीदें, उसकी क्वालिटी को चेक करते हैं। फिर उसके बाद जब माल मंगवाते हैं तो फिर दुकान के अंदर फिर सारा दिन जो ग्राहक आते हैं उनमें से भी 8-9 दे के चले जाएंगे, जो ख़रीदेंगे फिर उनका उधार है, फिर उसकी वसूली है। अब ख़रीदार 100 बातें करता है जब चीज़ ख़रीदने के लिए आता है, फिर उसके ऊपर चीज़ बेचने के लिए उसको राज़ी करना, फिर वो जब चीज़ें ले जाते हैं तो उनमें से बहुत से उधार ले जाते हैं, फिर उन अपने पैसों की वसूली के लिए फ़िक्रमंद होता है।
کہ مال پھر اس کو پریشانی ہوتی ہے جب بک جاتا ہے کہ اور مال کہاں سے منگوانا ہے، کس طرح منگوانا ہے، پھر مال آئے گا اس کو سنبھالنا، تو اس کی سارا دن وہ تاجر دکان کے اندر ہوتا ہے اور رات کو دکان تاجر کے اندر آ جاتی ہے، سارا حساب کتاب، وہ ساری سوچیں پریشانیاں۔ تو تجارت کے اندر کھیتی باڑی سے، کاشتکاری سے بھی زیادہ محنت ہوتی ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے تجارت کے اندر زکوٰۃ اس سے بھی عادی کر دی ہے۔ کاشتکاری کے اندر عشر تھا 10واں 20واں، تجارت کے اندر اللہ تعالیٰ نے 40واں حصہ رکھا ہے کہ جہاں پہ انسان کی محنت کم ہے وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کا حصہ زیادہ رکھا ہے، اور جہاں محنت زیادہ ہے وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کا حصہ کم کر کے رکھا ہے۔ تو یہ شریعت کا، اسلام کا حسن ہے، باقی دنیاوی اور باقی نظاموں کی طرح نہیں ہے کہ جس بندے کے اوپر ایک کی حالت کو دے کے 100 دوسروں کے اوپر وہی ٹیکس لگا دیا جاتا ہے، نہیں، بلکہ اسلام کے اندر کمانے والے کے حقوق کا بھی خیال کیا گیا اور مستحقین کا بھی اللہ تعالیٰ نے خیال کیا ہے۔ اور شریعت نے پھر باقی دنیاوی اعتبار سے تو جو بندہ ٹیکس دے دیتا ہے اس کو بات پتہ نہیں ہے کہ وہ کاغذوں کے اندر جمع ہوا ہے کہ نہیں ہوا، لینے والے نے جیب میں ڈال لیا ہو، کاغذوں کے اندر جمع بھی ہو گیا تو پھر اس کا ثمرہ انسان کو بعض اوقات نہیں ملتا، ٹیکس لیا تو ہے آگے والوں نے لیکن اس کے خرچ کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ لیکن جو شریعت کے اندر زکوٰۃ بندہ دیتا ہے تو قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کہ تم میں سے کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسنا دے، جو آپ نے دیا ہے تو دنیاوی اعتبار سے فائدہ ہے، 3 فائدے ہیں زکوٰۃ ادا کرنے کے، انسان کے مال کے اندر برکت آ جاتی ہے، مال محفوظ ہو جاتا ہے، آخرت کے اندر اس کا بدلہ ملتا ہے، اور دنیاوی اعتبار سے اس انسان کی اللہ تعالیٰ لوگوں سے تعریف کرا دیتے ہیں، غریبوں کی دعائیں اس انسان کو ملتی ہیں جو غریبوں کا خیال کرتا ہے، زکوٰۃ ادا کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو قرض حسنہ فرمایا ہے کہ آخرت کے اندر اس بندے کو پھر اس کا بدلہ ملے گا جو اس نے زکوٰۃ ادا کی ہے۔ قرض 2 قسم کا ہوتا ہے، ایک تو وہ قرض ہوتا ہے جس طرح آج کل بندہ کسی کو قرض دے دیتا ہے اس کے بعد پچھتاتا ہے، اپنی ضرورت کے لیے جب واپس مانگتا ہے تو اس کو دلیلیں دینی پڑتی ہیں کہ واقعی مجھے ضرورت ہے یا میرا قرض مہربانی کر کے واپس کریں۔ اور قرض حسنہ اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے جس کو قرضہ دیا ہے وقت کے اندر وہ بندہ آپ کے پیسے آپ کو واپس بھی کرے، ساتھ میں آپ کا شکریہ بھی ادا کرے اور آپ کو کوئی تحفہ ہدیہ وغیرہ بھی دے کہ آپ نے ہمارے اوپر احسان کیا تھا، ہمیں قرض دیا تھا مشکل وقت میں، تو وقت کے اندر آپ کو قرضہ بھی دے رہا ہے واپس اور ساتھ میں آپ کی اچھائی کی تعریف بھی کر رہا ہے اور اپنی طرف سے آپ کو کوئی ہدیہ تحفہ بھی دے رہا ہے، اس کو قرض حسنہ کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو زکوٰۃ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نام پہ وہ اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دے رہے ہیں، قیامت کے دن آپ کو اس کا اجر و ثواب بھی ملے گا اور اجر و ثواب کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے اس کا اضافہ بھی آپ کو عطا فرمائیں گے۔ تیسرے پارے کے اندر اللہ تعالیٰ نے تو 700 گنا تک وعدہ فرمایا ہے، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت 7 سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہیں گے 700 گنا سے بھی زیادہ اضافہ فرما دیں گے ثواب کے لیے۔ اور حدیث مبارک کے اندر آتا ہے کہ جب بندہ اخلاص سے 1 کھجور کا دانہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ کے نام پہ، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی مٹھی میں لے لیتے ہیں، اس کو زندگی مل جاتی ہے، وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ایسے بڑھتا ہے جیسے لوگوں کے گھروں میں اونٹ کے بچے بڑے ہوتے ہیں، روزانہ ہر دن اس کا جسم بھی بڑھ رہا ہے، اس کا قد کاٹ بھی بڑھ رہا ہے۔ وہ اخلاص سے دیا ہوا کھجور کا دانہ اللہ کے نبی نے فرمایا جب وہ قیامت کے دن بندہ جائے گا میدان محشر میں، اس کو جب وہ ثواب دکھایا جائے گا تو وہ پہاڑ کے برابر ہو چکا ہوگا، حالانکہ دیا اس نے کھجور کا 1 دانہ تھا۔ یہ باقی نظاموں کے اندر اور شریعت اسلام کے نظام میں یہ فرق ہے، باقی نظام صرف نعرے ہیں، کوئی امیر غریب کا فرق نہیں ہے، اس کے اندر امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے، غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ شریعت اسلام کے اندر اللہ تعالیٰ نے دونوں کو برابر نہیں کیا، کیونکہ دونوں کو برابر کریں گے تو پھر دنیا کا نظام نہیں چلے گا۔ نظام چلانے کے لیے امیر غریب کی ضرورت ہونی چاہیے اور غریب کو امیر کی ضرورت ہونی چاہیے، فرق تو ضروری ہے، مساوات سے تو نظام نہیں چلے گا۔ لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے امیر کے لیے غریب کے حقوق متعین کر دیے اور غریب کو بھی حکم دیا کہ جو آپ کے ساتھ اچھائی کرتا ہے، آپ کے ساتھ بھلائی کرتا ہے تو آپ بھی اس کی شکر گزاری کریں۔ اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا جو بندہ لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، کہ جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا اسے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے بھی کی توفیق نہیں ہوتی۔ تو اس لیے شریعت اسلام کے نظام زکوٰۃ میں اور باقی جو معاشی نظام ہے ان کے اندر یہ فرق